बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी, मेरे साथ मखदूम शहाबुद्दीन इस वक्त मौजूद हैं और हम रात गए आपके लिए एक बड़ी ख़बर लेकर आए हैं। चूँकि इस्लामाबाद में कल का दिन बहुत अहम होने वाला है और बल्कि अब तो आज का दिन का है ना, आज का, कैलेंडर पे तारीख हाँ बदल ट्रू, चुकी है 14 सितंबर। और इसको हम अहम इसलिए समझ रहे हैं क्योंकि इस दिन ये एक तारीख़ी दिन है या जिसमें एक तारीख़ी ब्लंडर होने जा रहा है और तारीख़ी वारदात टलने जा रही है। ट्रू ट्रू। उसका सबसे पहला पहलू शहाब हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि मर्ज़ी के कुछ सहाफ़ियों को कवरेज की इजाज़त है। देखिए, मर्जी के कुछ सहाफ़ियों को अगर कवरेज की इजाज़त भी है तो या तो आज तक खबर रुकी हो, हाँ, ये तो है। आज तक आप मुझे आज के दिन तक बता दें कोई खबर रुकी हो। इमरान खान को कितना पाबंद सलासल रखा है आपने? हाँ, उसका नाम लेने पे पाबंदी है, हाँ, छोटी सी मिसाल दे रहा हूँ ना। हाँ, उसकी तस्वीर दिखाने पे पाबंदी है। हाँ, वो भाई जाके देखें तो सही, लोगों के दिलों से वो तस्वीर मिटाएं। हाँ, तो मसला ये है कि जितना आप चीज़ों को छुपाते हैं ना, हाँ, उतना ही वो चीज़ें उभर के आती हैं। हाँ, तो आप इस तरह की कवरेज कर लें, जो मर्जी कर लें। आई थिंक देयर आर इंडिपेंडेंट वॉइसेस जो उन्हें ठीक लगता है और जो सहाफ़ती उसूलों के मुताबिक वो और रिपोर्ट यार करते रहेंगे। आप सहाफ़ियों को मना करें। वो सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान साहब की जो पेशी हुई थी ऑनलाइन, हाँ, वो तस्वीर कैसे बाहर आ गई थी? मैं तो आपको ये बताऊं कि वो तो काजी फाइज ईसा साहब ने, जो स्टेट की तरफ से एक अनअनाउंस्ड सेंसरशिप है ना इमरान खान हाँ, साहब की, काजी साहब ने उसे सुप्रीम कोर्ट के प्लेटफॉर्म से एंडोर्स किया। हाँ, एंड आई पर्सनली थिंक कि काजी साहब के लिए मैं ये शेर नहीं पढ़ना चाहता था, लेकिन मैं पढ़ता हूँ अब। चाहे सादुल्ला बलोच का अगवा हो, जो भी चीज़ें, उसमें बेशक मुतअद्दिद थ्योरीज भी आ जाएं, लेकिन फिर भी अगर काजी साहब की एक्सटेंशन इस खोपड़ियों के मीनार पे तामीर हो रही है ना, हाँ, उसकी बुनियादों में ये लहू है हाँ, पाकिस्तान के आइन और कानून का, तो हाँ, फिर मुझे कहने का ये हक दीजिए कि हमें खबर है लुटेरों के सब ठिकानों की, शरीके जुर्म ना होते तो मुखबरी हम करते। तो मुखबरी करते हैं। वही ना, आज खान साहब ने भी ये कह दिया कि इनको इसलिए जो तोसी का तोहफ़ा मिल रहा है कि ये ह्यूमन राइट वायलेशंस और जो इलेक्शन चोरी है उसके ऊपर बैठे हैं। ये निज़ाम के ज़ामिन है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताऊं, काजी साहब नवाज शरीफ साहब के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये मैं आपको खबर दे रहा हूँ। नवाज शरीफ साहब को पता है कि एस्टैब्लिशमेंट ने बहुत जल्द नवाज शरीफ साहब को टिश्यू पेपर की तरह उठा के फेंक देना है। हुँ, नवाज शरीफ साहब को ये लगता है कि काजी साहब फिर भी हुँ, कुछ ना कुछ मेरे लिए कुछ गुंजाइश जरूर रखेंगे, हल्का सा हाथ वाला, हल्का सा हाथ ठीक, वाला। ठीक है। सिस्टम जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह को रोकना चाहता है। इट्स नॉट अबाउट काजी एनी मोर। तो ये जो उसमें एक और थ्योरी है कि हो सकता है काजी साहब ने कबूल है कह दिया ना हाँ, कि मैं कल ही नहीं एक्सटेंशन लेनी, सारे आनू दे होते, हाँ, अनोखा लाडला खेलन को मांगे चांद, मुझे नहीं चाहिए, सारे जजों को दो ताकि मेरे पे कम बात आए ना। हुँ, अब इसमें मैं आपको दो खबरें दूंगा। एक तो ये कि अगर सारे जजेस को एक्सटेंशन दी, चारों हाई कोर्ट से अगर एक बड़ी तादाद जजेस की आई सामने जिसने एक्सटेंशन लेने से इनकार कर दिया, फिर और आप ये भी नहीं कह सकेंगे दुरानी साहब कि आप आइन पे अमल दरामद करें, क्योंकि आइन पता है क्या कहता है? आइन कहता है कोई भी जज सुप्रीम कोर्ट का 65 साल की उम्र तक रहेगा, कोई भी जज हाई कोर्ट का 62 साल की उम्र तक रहेगा, बशर्तिया कि वो इस्तीफा दे दे या आइनी तौर पे हटा दिया जाए। तो मैं आपको ये बता दूं, जस्टिस मंसूर अली शाह को अंडर एस्टिमेट करना निज़ाम की सबसे बड़ी गलती होगी। यू लिटरली हैव नो आइडिया अबाउट द पावर ऑफ जस्टिस मंसूर आपका अली शाह। इशारा कहीं ये तो नहीं है कि एक शख्स जो है वो अपनी दुल्हन का घूंघट उठाए तो आगे से कोई और निकल आए? ये हो सकता है, ये भी हो सकता है कि आज एक्सटेंशन का कानून आई ना, इस जुडिशल पैकेज में चीफ जस्टिस की तैनाती का जो अमल है वो तब्दील कर दिया जाए। अच्छा, एक और बड़ी लाइक चीफ इम्पोर्टेंट ऑफ द आर्मी स्टाफ सेम हाँ, मॉडल लाया जाए कि हाँ, 5 नाम आए, हाँ, उनमें से एक लग जाए। हाँ। ये बेसिकली जुडिशरी को कंट्रोल करना है, सिर्फ एक काजी से ये कंट्रोल नहीं तो होगा। मतलब काजी साहब के साथ हाथ हो सकता है। देयर इज अ पॉसिबिलिटी। होगा क्या कि जब 5 लोगों के नाम आएंगे हाँ, तो उन 5 लोगों में से 2 पैगाम भेजेंगे हुकूमत को। हाँ, जैसे ये हमारे मोहतरम फैज हमीद साहब नवाज शरीफ साहब को पैगाम भेजते थे ना हाँ, कि मैनू चीफ ला दो, हाँ, मैं पीटीआई बनाइए, मैं रगड़ देंगा। हाँ। ओ भाई, रगड़ने वाली जात अल्लाह ताला की जात है, ऐसे ही है, ठीक ऐसे है? ही है, मौला ऐसे नू ही मौला है। ना मारे तो मौला नहीं मरता, अच्छा, हमने देख लिया। अब एक चीज याद रखिएगा, जो 5 कंटेंडर्स होंगे वो अपने पैगामात भेजेंगे कि सर असी थोड़े ताबेदार, सानू चीफ ला दो। सेकेंडली हाँ, जो उससे भी बड़ी वारदात है वो हाँ, ये है कि ये डीपीओ नहीं होता, जैसे हाँ, डीपीओ नहीं पसंद आया मैंने को तबादला, हाँ, नया आ गया, हाँ, नया नहीं पसंद आया फिर तबादला, जब तक हाँ, अपनी पसंद का नहीं आएगा। हाँ, जस्टिस बाबर सत्तार साहब नहीं पसंद आए, ये हाँ। नई वारदात के मुताबिक उन्हें बलूचिस्तान ट्रांसफर कर दे, बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जज को लाहौर हाई कोर्ट ले जाए। अच्छा, ये बताएंगे ये जो वारदात है। रात गए जावेद चौधरी ने जो शरारत की है, ये जो बारीक वारदात है कि जो असल तरमीम का मामला है वो साइड पे करके उन्होंने नया शोशा छोड़ दिया। और वो नया शोशा ये है कि असल में जो इस्टेब्लिशमेंट चाहती है
وہ ملٹری ٹرائل کو کیا کہتے ہیں اس کو آرمی ایکٹ میں ترامیم جو ہے کرنا وہ بھی ہو چاہتے ہیں، سکتی ہیں کانسٹیٹیوشن اور اس سے زیادہ اسٹیبلش ہو رہی ہے بات کہ اب عمران خان صاحب کا جو ہے ملٹری ٹرائل وہ ہونے جا رہا ہے. دیکھیے ملٹری ٹرائل عمران خان صاحب کی سیاسی بصیرت جو ہے نا، میں آپ کو یہ بتاؤں، جیل میں بیٹھا عمران خان آپ سے اور مجھ سے طاقت کے ایوانوں میں بیٹھے کسی طاقتور شخص سے یا اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھی کٹھ پتلیوں سے، عمران خان زیادہ پولیٹیکلی اویئر ہے، یہ یاد رکھیے گا، میں بڑے وثوق سے آپ کو بتا رہا ہوں. لیکن اس سب کے اندر اگر عمران خان جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر رہا ہے نا کہ میرا ملٹری ٹرائل رکوایا جائے، تو دیر از سم تھنگ، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے. تو کل جو ہے ایک دھماکہ بھی ہو سکتا ہے، دس از اے پاسبلٹی. لیکن اس میں پھر لیکن ایک بات ایک اور بات بھی ضروری ہے نا کہ جاوید چودھری صاحب کی کون سی خبر آج تک درست ثابت ہوئی ہے؟ یہ آپ کو نہیں پتا. ان کی ایک وہ چر کر کے کوئی چیز ہوئی تھی، وہ ان کی صحیح درست ثابت ہوئی ہے، کیونکہ میں جب بھی دروازہ کھولتا ہوں اور اس دروازے کی آئلنگ نہ کی ہو، تیل اگر دروازے کو نہ دیا ہو. ادر ڈے میرا آفس ہے تو اس کا بھی دروازہ چر کر کے آن ہو رہا تھا، کھل رہا تھا، تو پھر مجھے جاوید چوئی صاحب بڑے یاد ہے، لیکن پھر میں نے تیل دے دیا اسے، اور جب میں نے تیل دیا تو اس کا مطلب ہے کہ چر کے بجائے ایسے اسموتھلی وہ بند بھی ہوتا تھا کھلتا بھی تھا. مطلب نتھنگ ٹو ٹیک سیریس اباؤٹ جیدہ جی. نہیں بس وہ آپ کو انجوائمنٹ دے رہے ہیں یار، کچھ چیزوں کو انجوائے کیا کریں. اچھا ایک اور آج جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا نا، جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا کہ یہ جو پی ٹی آئی کے ایم این ایز پہ ایف آئی آرز ہیں یہ کامیڈی ہے. تھینک یو فار دا انجوائمنٹ یو پرووائڈ. ایک اور کامیڈی سنیں کہ جی 2 گروپس بننے والے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. ایک گروپ پارلیمنٹ میں بیٹھے گا، وہ پارلیمنٹ کی سیاست کرے گا جس کا اٹیالہ جیل سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، اور جو باہر والا گروپ ہے وہ ڈیڈ ہو جائے گا. دیکھیں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کیا ہے، پی ٹی آئی کچھ بھی نہیں ہے. اس وقت ایک ہی چیز ہے جو چل رہی ہے، اور وہ ہے عمران احمد خان نیازی، قیدی نمبر 804. 8 فروری کو ووٹ پی ٹی آئی کو پڑا ہے، بلے کو پڑا ہے. میں آپ کو یہ بات بتاتا ہوں کہ اگر عمران خان آج کہہ دے مریم کو ووٹ دو تو مریم نواز بھی تاریخی فتح پہلی دفعہ زندگی میں پراپر حاصل کر لے. ٹھیک ہے، ہاں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. the only way they can win is by getting عمران خان سے کہتے ہیں ایک اور چیز، پی ٹی آئی کا ٹکٹ لوگوں نے ختم کر دیا. لیٹ می ایڈ کہ اس وقت اگر خان صاحب کہہ دیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک پیج پر ہونا ہے تو عوام جو ہے تبھی ہو سکتی ہے. مطلب دس از دا پوائنٹ نا کہ خان جو کہے گا عوام وہ مانے گی. دیکھیں اس وقت عوام کی ضد ہے عمران خان، عوام کے دل عمران خان کے ساتھ دھڑکتے ہیں. اور میں بار بار یہ بات کرتا ہوں، یہ طاقت کے ایوانوں میں بیٹھے لوگ اگر نہیں سمجھتے تو نہ سمجھیں. بات یہ ہے کہ اشفاق احمد صاحب نے کہا تھا کہ جس پہ کرم ہو نا اسے پنگا نہ لو. وہ تو کرم پہ چل رہا ہے، تم چلتی مشین میں ہاتھ دو گے پھنس جاؤ. پچھلے 3 سال میں جو عمران خان کے ساتھ ہوا ہے، آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک چیز بتا دیں جس کا عمران خان کو نقصان. اچھا ایک اور چیز، اگر قاضی صاحب ہی نہ رہے، قاضی صاحب کے ساتھ ہاتھ ہو گیا تو نواز شریف کا کیا بنے گا؟ وہ تو پہلے جانے لگے تھے باہر، انہیں جانے نہیں دیا اسٹیبلشمنٹ نے. نہیں وہ پھر دوبارہ کل اخبار میں آیا نا کہ دوبارہ ایکٹیو ہونے والے نہ 3 میں نہ 13 میں وہ ایکٹیو ہو جائیں. ہو جائیں. میں آپ کو بتاؤں ایک مزے کی بات، یہ جب نون لیگ والے کہتے تھے نا نواز شریف صاحب واپس آ کے بیانیاں بنائیں گے یہ سب اور واپس آ رہے ہیں یہ وہ اور نون لیگ کی سیاست ریوائو، میں اس وقت کے میرے ولاگز اٹھائے میں یہ بات کرتا تھا یار میری دعا ہے میاں صاحب واپس آئیں، تاکہ ایک دفعہ کٹی کٹا نکل جائے کہ میاں جدو آئے گا لگ پتا جاوے گا. تو 8 فروری کے الیکشن سے پہلے میاں آیا، لگ پتا گیا لیکن نون لیگ کو کہ انہاں تلنچ بھی تیل نہیں ہے. مطلب nothing what can he do یار، ایک سیٹ نہیں جیت سکا وہ بیچارہ. لاسٹلی بڑی امپورٹنٹ بات، مولانا فضل الرحمان صاحب کے اس وقت کے جو سیاسی کردار کو انقلابی کردار قرار دیا جا رہا ہے. یہ انہوں نے پھر کہہ دیا ہے کہ اگر ہماری لائی گئی ترامیم ایکسیپٹ ہو جاتی ہیں تو ہم ووٹ بھی کر سکتے ہیں. ویسے میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، خبر دوں، ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں؟ اگر مولانا فضل الرحمان حکومت کو ووٹ دے دیتے ہیں نا تو پی ٹی آئی کے بہت سے ایم این ایز امبیرسمنٹ سے اور اپنی سیاست ختم کرنے کے عمل سے بچ جائیں گے. وہ کیسے؟ بھائی انہیں کرنا ہی کرنا. ہم یہ بتائیں، آپ کا وزیر اعظم کا سیاسی مشیر رانا ثناء اللہ کہتا ہے ہمارے پاس 2/3 اکثریت نہیں ہے. پارلیمان میں جمعے سے تھوڑی دیر پہلے آپ کا اعظم نذیر اتار اور وزیر قانون کہتا ہے کہ نہیں کوئی ترمیم نہیں آ رہی، اور رات کو وزیر دفاع کہہ دیتا ترمیم آ گئی. وہ یہ نمبر کس نے پورے کیے ہیں؟ نون لیگ والوں سے تو نمبر اگر پورے کرنے کی ان کی اپنی وقت ہوتی، شہباز شریف صاحب کی یا نون لیگ کی، وہ ایک نمبر نہ پورا کر سکے، ایک ووٹ نہ پڑے انہیں اپنے ایم این ایز کا بھی. تو جہاں سے یہ سب کچھ چل رہا ہے نا وہ آپ سمجھیں. تو آئی ڈونٹ سی اے پوائنٹ بائی دا وے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں مزید خراب ہوں گی. 10 ستمبر کا جو سانحہ ہے پارلیمان میں وہ آپ نے وٹنس کیا،
رات ہم ادھر ہی تھے, کوریج کرتے رہے, ہاں لوگوں کو بھی دکھاتے رہے. اس کا بڑا غصہ ہے ویسے ہم پہ, بہت سے ہاں بہت طاقتور لوگوں کو بھی اور کچھ اپنوں کو بھی, کہ بھائی یہ ادھر کیا کر رہے تھے اور کیوں دکھا رات رہے کے تھے. اس پہر. لیکن وہی بات ہے, ہم عرش شریف والی بات میں ریپیٹ کروں گا کہ ہم تو آئینہ ہے نا, اس میں اپنا چہرہ آپ کو بھدا بدنما داغدار نظر آ رہا ہے, تو آئینہ توڑنے سے کیا ہوگا. لاسٹلی اینڈ تو یہ بریفلی, ثانیہ 14 ستمبر بھی ایکسپیکٹ کریں کہ بہت بڑا ثانیہ ہو سکتا ہے. لاسٹلی اینڈ بریفلی, ویئر پی ٹی آئی اسٹینڈس آفٹر دس. دیکھیں, پی ٹی آئی اور عمران خان they have got nothing to lose. جو ہو چکا اس کے بعد پیچھے کیا بچ گیا. ہاں یہ تو ہے. پولیٹیکل سٹینڈنگ کی بات کریں نا, ہاں پولیٹیکل مائلیج کی بات کریں, وہ عمران خان کے پاس تھی, ہے اور رہے گی. مختوم شاہبین آپ کا بہت شکریہ, اور ہم انشاءاللہ کل بھی اکٹھے ہوں گے. انشاءاللہ ہم فیلڈ سے کور کریں گے. دورانی صاحب اس کے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں ہاں اور یہ جڑے رہیں ہمارے ساتھ, ہاں کیونکہ ویسے بھی فائر وال آ چکی ہے, تو فائر وال کا اثر بھی ہم نے کم کرنا ہے. ہم تو اپنے حصے کی شمع جلاتے رہیں گے, باقی ایکسپرٹس کے مطابق اٹس ان یور ہینڈس. انگیجمنٹ بڑھائیں, شیئر اٹ, ایسے ہی ہے. اور اپنی رائے کا اظہار کریں, کیونکہ اس وقت میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, آپ سے اور مجھ سے بہتر سیاسی تجزیہ نا عوام کا ہے. وہ زیادہ پولیٹیکلی اویئر ہے, وہ بھی سمجھ جاتے ہیں کیا ہم نہیں بول رہے ہیں اور کیا ہم اوائڈ کر رہے ہیں, ہماری کیا مجبوریاں, وہ ہم سے بہتر سمجھتے ہیں. تو لیٹس ہوپ آپ اپنی اوپینین جو ہے وہ کامنٹ سیکشن میں ضرور لیں. اپنا اپنے آس پاس سب کا, اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھے گا. اللہ نے